बात इस वजह से कर रहा हूं, हम अमन पसंद हैं, मुल्क से मोहब्बत करते हैं, मगर अगर हमारे उलमा के साथ ये ज्यादती होगी तो बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वाह वाह वाह, जो हजरत मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के साथ हुआ है, हम सब उनके साथ हैं, लब्बैक हर या हाल में रसूल साथ। अल्लाह। एक मिनट, हर हाल में उनके साथ हैं। बेशक। और सुनिए, उन्होंने इशारे किनारे में जो भी कुछ कहा, कोई इतना गलत नहीं कहा जिसको तुमने बना लिया है। सुनो, जो मैं कह रहा हूं, मैं अपनी बात का जिम्मेदार खुद हूं। हाय हाय वाह वाह, समझ आ रही नहीं आ रही है? उन्होंने जो कुछ कहा, तुमने बड़ा उसको घुमा फिरा के ऐसे वैसे कर दिया, तुमको बड़ी तकलीफ हुई। उन्होंने कहा, और जो तुम कहते रहते हो, ये तुम्हारे जो लोग कहते रहते हैं, सुबह शाम जो बयानबाजी करते रहते हैं, उसमें दिल्ली में यह कहा था कि गोली मारो सालों को, उसके साथ तुमने क्या किया, उसके साथ क्या किया। ये जो और बकते रहते हैं, इन्हें समझाओ, इन्हें लगाम दो, इन्हें समझाओ, उन्हें बनना, इन्हें यह भी बता देना कि तुम ऐसा बोलना नहीं जानते जैसा अल्हम्दुलिल्लाह हम बोलना जानते हैं। लब्बैक या रसूल, लब्बैक या रसूल अल्लाह। हम अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान के रहने वाले लोग हैं, बेशक मानते रहेंगे हमेशा, बेशक मगर हमारे आदमी को छोड़ा जाए, बेशक सलमान अजहरी को रिलीज किया जाए, बेशक सलमान अजहरी को छोड़ा जाए, बेशक। और ये बताया जाए सलमान अजहरी अकेला नहीं है, सारे बरेलवी मुसलमान उसके साथ हैं। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह। लब्बैक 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 बस बैठ जाइए। या रसूल अल्लाह। तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना। बाद हम दुरूद लाइक एहतराम ताज़ीम व तकरीम मेंबर शरीफ पर तशरीफ फरमा मुअज़्ज़ज़ उलमाए अहले सुन्नत, मुअज़्ज़ज़ सामीईन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। गालिब का एक शेर बड़ा याद आ रहा है। एक आदमी को जब देख रहा हूं तो गालिब का बड़ा शेर याद आ रहा है। गर्चे दुश्वार है हर काम का आसा होना, आदमी को भी मयस्सर नहीं इंसान होना। इंसान में और जानवर में इतना फर्क है कि जानवर कायदा नहीं जानता, इंसान कायदा जानता है। अगर आप चाहो तो हम जलसा बंद कर देते हैं, आप ये फोटोग्राफी कर लीजिए पहले। मैंने अर्ज किया था पहले मेरी तकरीर होने दीजिए, चूंकि दस्तारबंदी के जलसा एक मदरसे में एक साल में एक बार होता है, और अल्हम्दुलिल्लाह हम कम से कम 60 से 70 दस्तारबंदी के जलसों में शिरकत करते हैं एक साल में। हमको पता है कि क्या होता है तो फिर क्या होता है। शोर शराबा आप बंद कर दीजिए। मैंने खुतबा भी पढ़ लिया, सलाम दुआ भी कर लिया। आपको इजाजत दो तो बोलूं, वरना मैं शोर शराबे में जब आप मेरी सुनेंगे नहीं तो मैं क्या सुनाऊंगा। सही बात। ये सब क्या हंगामा है भाई, तो हुजूर की महफिल है ये। जिसको निस्बत हुजूर से हो जाए, अगर वो गधा भी हो तो मुहज्जब हो जाता है। वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात, क्या बात, वाह वाह। हाँ, हुजूर का गधा इतना मुहज्जब था कि मेरे नबी उससे कह देते थे फलां के घर जाओ, उसको बुला के लाओ, तो जिसका नाम ले देते थे हुजूर, उसी के दरवाजे पे जाके अपना सर मारता था। तो सिहाबी समझ जाता था ये जो आया है हुजूर की तरफ से बुलाने आया है। क्या बात, वाह। बैठे आराम से, थोड़ी देर सुन लीजिए। सैयद साहब तशरीफ रखते हैं, सैयद हुसैन मियां साहब। ये उस सफर के मुसाफिर हैं जिस सफर में इनके वालिद साहब शहीद राह मदीना सैयद मुसन्ना मियां साहब, जो अपनी मां मखदूमा कायनात के
बराबर में बकी शरीफ में लेटे हैं। ये उस सफर में थे। अल्लाह हजरत को लंबी उम्र अता फरमाए। आमीन। अब मेरी बात का बुरा ना मानिएगा, मैंने पहली मर्तबा बंबई में वक्त का ज़िया देखा है। ये तो हम यूपी और बिहार में देखते हैं, मगर यहां लग ही नहीं रहा है। तो दुआ करता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला इस हमारी महफिल को कबूल फरमाए। ये मदरसा गुलशन मदीना, दारुल उलूम गुलशन मदीना, और ये जो फारिगीन हैं अल्लाह इनको लंबी उम्र अता करे और इनको सुन्नियत का मुजाहिद बनाए। इनके असातिज़ा को जज़ाए खैर अता फरमाए। मेरे बाद आपने इंशाअल्लाह मोहम्मद अली फैजी साहब को सुनना है। दिलशाद फारूकी साहब की बेहतरीन निकाबत में आपने तकरीर शुरू कर रहा हूं, चूंकि मैंने ज्यादा लंबी तकरीर नहीं करनी है। सुभान अल्लाह वगैरह हमारे यहां जब कोई कहता है तो उसको 90 नेकियां मिलती हैं। और एक नेकी मां भी अपने बेटे को नहीं देगी। और हुजूर ने फरमाया कि मोमिन नेकियों का हरीस है। क्या है बोलो? यानी इसको समझ लीजिए लालची है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, हदीस से कुस्सी है कि एक बंदे को कयामत के दिन अल्लाह बख्शेगा तो वो अर्ज करेगा, मालिक तूने मुझे क्यों बख्श दिया? मुझे याद नहीं आता कि कभी मैंने कि तेरा कहा माना हो, कभी तेरी इताअत की हो, तूने मुझे क्यों बख्श दिया? अल्लाह फरमाएगा, ओ बंदे तू भूल गया, मगर तेरा रब भूलने से पाक है। एक रात तू सोता था, तुझको शऊर नहीं था, नींद में था गहरी, मगर तूने सोते सोते करबट ली, और जब तूने करबट ली तो करबट के दौरान तूने कहा या अल्लाह। अल्लाह फरमाता है, मुझे इतना प्यार आया तेरे ऊपर, मैंने तुझे तभी बख्श दिया था। आए है सुभान अल्लाह। अल्लाह को करीम कहो, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। आप उसको रहीम कहिए, वो तो है ही रहीम। उसको जिस नाम से पुकारो उसकी उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। मगर मेरे नबी फरमाते हैं, जो पुकारता है उस पर फर्क पड़ता है, जो उसको करीम कहता है अल्लाह उसके दिल में करम उतार देता है। हाँ सुभान अल्लाह। तो जरा थोड़ा सा अल्लाह का जिक्र करें, एक मर्तबा कहें सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं सोच रहा था किस उन्वान के तहत तकरीर करूं, मगर अब सेट हो गया हूं एक उन्वान के तहत। इस हंगाम आराई के माहौल में एक सवाल करता हूं कि अल्लाह ने इंसान को क्यों पैदा किया है? एक सवाल है, इसका जवाब बड़ा आपको ढूंढना है, मुझे भी ढूंढना है। ये वो जवाब है जिसे मिल गया वो कामयाब हो गया, और ये वो जवाब है जिसे नहीं मिला वो पूरी जिंदगी सही ला हासिल करता रहा। जिसको यही खबर ना हो कि उसको जाना कहां है, वो कितना ही लंबा ट्रैवल कर ले मगर मंजिल को तो नहीं पहुंच सकता ना। मगर जिसको खबर हो तो वो तो शॉर्टकट रास्ते से भी निकल जाता है। तो अब जब खबर ही नहीं है, अल्लाह ने इंसान को क्यों पैदा किया? सिर्फ खाने के लिए नहीं, सिर्फ पीने के लिए नहीं, सोने के लिए, जानवर बहुत हैं ये सब करने के लिए। इंसान को अल्लाह ने क्यों पैदा किया, इसका जवाब कोई इंसान नहीं देगा, कोई दानिश्वर नहीं देगा, कोई फलसफी नहीं देगा, कोई बड़ा इंसान नहीं देगा। इसका जवाब कौन देगा? मैं आपसे सवाल करता हूं, आपके घर की वॉशिंग मशीन, आपका फ्रिज, आपके घर के जितनी भी चीजें हैं, या आपके बाहर की बाइक, मोटरसाइकिल, बाइक, आपकी कार, फ्लाइट, जितने भी काम हैं, जितनी भी चीजें बनी है एक काम के तहत है, एक मकसद के तहत है। तो क्या अल्लाह ने इंसान को बेमकसद पैदा किया? क्यों पैदा किया अल्लाह ने इंसान को? अल्लाह ने इंसान को क्यों पैदा किया, ये एक सवाल है। इमाम मालिक फरमाते हैं, इंसान दो बार पैदा होता है। एक बार तो तब पैदा होता है जब मां के पेट से पैदा होता है, एक बार तब पैदा होता है जब उसको पता चल जाए कि अल्लाह ने उसको क्यों पैदा किया है। दो बार पैदा होता है, एक बार मां के पेट से
یعنی ایسے سمجھ لیجئے انسان ایک بار پیدا ہوتا ہے تو وہ عمر بن خطاب ہوتا ہے، اور جب دوسری مرتبہ پیدا ہوتا ہے تو پھر وہ فاروق اعظم بن جاتا ہے۔ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس کا جواب کون دے گا؟ ایکو کم کریں تھوڑا مائک والے۔ اس کا جواب کون دے گا کہ اللہ نے انسان کو کیوں پیدا کیا؟ اس کا جواب کون دے گا؟ اس کا جواب کون دے گا؟ اس کا جواب وہی دے گا جس نے انسان کو بنایا ہے۔ اللہ فرماتا ہے میں نے انسان کو اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اور ایک جگہ فرماتا ہے میں نے انسان کو آزمائش کے لیے دن، اور میں نے جو موت اور حیات بنائے، یہ جو صبح شام بنائی، دن رات بنائی، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، اس سب میں نشانی ہے عقل والوں کے لیے۔ اور ایک جگہ فرماتا ہے موت اور حیات کو جو میں نے پیدا کیا ہے وہ پرکھنے کے لیے پیدا کیا ہے، آزمائش کے لیے پیدا کیا ہے۔ اور مولا کائنات مولا علی فرماتے ہیں زندگی آزمائش ہے، دنیا ٹھہرنے کی جگہ نہیں ہے، یہ سفر کی جگہ ہے، ٹھہرنے کی جگہ آخرت ہے۔ مولا علی فرماتے ہیں دنیا کو جو امتحان سمجھ کے جیے گا وہ کامیاب ہو جائے گا، اور جو دنیا کو ٹھہرنے کی جگہ، آسانی کی جگہ سمجھ کے جیے گا وہ تنہا رہ جائے گا، مشکلوں میں پھنس جائے گا۔ کیونکہ اللہ جس سے محبت کرتا ہے اسے امتحان دیتا ہے، اسے امتحان میں ڈالتا ہے، اور پھر وہ اس امتحان کو پاس کرتا ہے تو اللہ پھر اس کے مرتبوں کو بلند بھی کرتا ہے۔ اللہ کی شان یہ ہے کہ وہ یزید کو امتحان نہیں دیتا، وہ حسین کو امتحان دیتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، خاندان مصطفیٰ۔ یعنی ہلکا سا ٹریبل بڑھائیے، یعنی انسان صبح امتحان شام امتحان۔ اقبال کہتا ہے ہر ایک مقام سے آگے مقام ہے تیرا، حیات ذوق سفر کے سوا کچھ اور نہیں، حیات ذوق سفر کے سوا کچھ اور نہیں۔ یعنی صبح شام دوپہر رات، بیوی بچے کھانا پینا، یہ سب امتحان ہے۔ ایک بندہ سو رہا ہے، رات کا وقت ہے، اور جب فجر کی اذان ہوئی وہ گہری نیند میں سویا تھا، بہت گہری نیند تھی، مگر اذان سے اٹھ گیا، اس کے ایمان نے کہا چلو نماز پڑھو، نفس کہہ رہا ہے نہ جانا، نماز پڑھنے نہ جانا۔ اللہ فرماتا ہے میں نے انسان کو پیدا کیا، اس کے ساتھ اپنے دشمن نفس کو بھی پیدا کیا۔ اب نفس آپ کا بھی دشمن ہے اور میرا بھی دشمن ہے۔ اب وہ کہہ رہا ہے سو جا، ایمان کہہ رہا ہے اٹھ جا، اس کا نفس کہہ رہا ہے سو جا، ایمان کہہ رہا ہے اٹھ جا۔ اب نفس بار بار زور لگا رہا ہے، مگر اس نے اپنا لحاف پھینک دیا، اس نے وضو کیا اور جا کے مسجد میں اپنی ناک رگڑ دی۔ ابھی اس نے ناک رگڑی تھی کہ فرشتوں نے اعلان کر دیا آج فلاں محلے میں فلاں اللہ کا بندہ آج اپنے نفس پر غالب آ گیا، اس نے اپنے نفس کو ہرا دیا۔ اچھا ذرا غور کیجیے آپ، اس کے بعد وہ نماز پڑھ کے باہر کو نکلا ہے، ابھی نماز پڑھ کے باہر نکلا، گھر آیا ناشتہ کیا، پھر وہ اپنے کام کی طرف جانے لگا تو ایک بڑے واہیات قسم کی لڑکی جس کے جسم پہ کپڑے بڑے خراب ہیں اور بہت زیادہ ٹائٹ کپڑے، نہ جانے کتنی بدبخت بے شرم عورت ہے وہ نکل کے لڑکی جا رہی ہے، اس کی ایک نظر پڑ گئی، چونکہ ایک نظر میں کچھ مسئلہ نہیں ہے وہ معاف ہے۔ علماء کہتے ہیں دوسری نظر سے ہی فتنے کھڑے ہوتے ہیں، پہلی نظر سے کچھ نہیں ہوتا۔ اس کی ایک نظر پڑ گئی مگر نفس مطالبہ کر رہا ہے، نفس چونکہ کتا ہے بھونکتا رہتا ہے۔ حضرت سیدنا جنید بغدادی فرماتے ہیں کہ نفس کا حملہ ہے یا شیطان کا حملہ ہے، اس کو چیک ایسے کرو، اگر نفس کا حملہ شیطان کا حملہ ہوگا ایک مرتبہ اگنور کر دو گے تو پھر دوسری مرتبہ شیطان حملہ نہیں کرے گا، مگر اگر نفس حملہ کرے گا تو جب تک اپنی مرضی پوری نہیں کرا لے گا نفس جو مطالبہ کرتا ہی رہے گا، بھونکتا ہی رہے گا۔ ہم نفس کہہ رہا ہے دیکھ لے دیکھ لے، یہ کہہ رہا ہے نہیں دیکھوں گا، نفس کہہ رہا ہے دیکھ لے، اس کے ایمان نے کہا نہ دیکھنا۔ تیرے نبی نے فرمایا صرف فزیکل زنا زنا نہیں ہوتا، آنکھوں کا زنا بھی زنا ہے، اور یہ آنکھیں جو آنکھوں سے دیکھتا ہے، میرے نوجوان تو نے کیا سمجھ لیا یہ آنکھیں صرف تیری ہیں، یہ آنکھیں تیری ہیں، یہ آنکھوں کا تو مالک ہے؟ نہیں نہیں نہیں، یہ تیرا دھوکہ ہے میرے دوست، یہ آنکھیں تیری نہیں ہیں، یہ آنکھیں تو اللہ کی ہیں، اور یہ قیامت کے دن تیرے خلاف گواہی دیں گی۔ مالک تو نے دیا تو تھا کعبہ شریف دیکھنے کے لیے، تو نے دیا تو تھا ماں باپ کا چہرہ دیکھنے کے لیے، دیا تو تھا گنبد خضرا دیکھنے کے لیے، مگر اس نے تو مجھ کو گندا کروایا رات بھر۔ مجھے بتاؤ، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں نوجوانوں، 7 گھنٹے 8 گھنٹے تمہارے
ہمارا موبائل کا ٹائم ہے کہ اللہ نے تم کو اس وجہ سے پیدا کیا. میرے نبی فرماتے ہیں جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو ان کو کوئی افسوس نہیں ہوگا, ان کو کوئی حسرت نہیں ہوگی, مگر ایک حسرت ان کو بھی ہوگی. عرض کی یا رسول اللہ وہ کیا حسرت ہے؟ ارشاد فرمایا وہ جب جنت کی نعمتیں دیکھیں گے تو کہیں گے کاش جو ہم نے چوراہے پہ بیٹھ کے وقت خراب کیا اس میں ہم نے اپنے اسی رب کو یاد کر لیا ہوتا جس نے یہ جنت عطا کی ہے. کاش ہم سمجھ سکتے کہ ہمارا رب کتنی ہم سے محبت کرتا ہے. کبھی غور کیا میری طرف دیکھنا, اپنی سانسیں روک کے ہو سکے تو میری تقریر بڑی غور سے سن لو. ہو سکتا ہے میری زندگی کی آخری تقریر ہو, اس کے بعد کسی حادثے میں میری موت ہو جائے. ایسا ہو سکتا ہے میرے دوست جو جس حال میں مرے گا اسی حال میں اٹھایا جائے گا. گونڈا کے نزدیک میں سفر کر رہا تھا, اچانک گاڑی رک گئی, کہا آگے ایکسیڈنٹ ہوا ہے. میں نے اتر کے دیکھا ایک نوجوان کے سر پر چڑھا تھا ٹرک, اور ٹرک نے اس کے سر کو ایسا کچلا تھا کہ دانت منہ ناک کچھ نہیں تھا. اس کا بھیجا روڈ پر پڑا تھا. لوگوں نے اٹھا کے پیلوتین میں رکھا, اور اس کے بعد جب اس کے موبائل کو چیک کیا, آدھار کارڈ نکالا, مسلمان تھا. جب موبائل چیک کیا فون کریں تو اس میں گانا بج رہا تھا. اب مجھے بتاؤ جو گانا سنتے سنتے دنیا سے چلا گیا وہ کس حال میں دنیا سے اٹھایا جائے گا؟ بتاؤ. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امام حضرت عباس کہتے ہیں, امام غزالی حدیث لائے, حضرت عباس کہتے ہیں حضور کے چچا کے نبی نے ایک جگہ سرکار نے فراغت حاصل کی. دھیان سے سنیے گا. اس کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کرنا تھا, تو وضو سے پہلے میرے نبی نے تیمم فرمایا. تیمم, میرے نبی نے تیمم. عرض کی یا رسول اللہ پانی موجود ہے اور آپ کی تیمم کی حکمت سمجھ نہیں آتی غلام کے. حضور جب پانی موجود ہے تو تیمم, تو حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور ارشاد فرمایا اے میرے چچا مجھے اس پانی تک پہنچنے کی امید نہیں ہے, اور میں اپنے رب کی بارگاہ میں بے وضو حاضر نہیں ہونا چاہتا, میں بے وضو حاضر نہیں ہونا چاہتا. حالانکہ حضور کو تو یہ بھی پتا ہے کہ میں کب مروں گا, آپ کب مریں گے, مگر جو رات کو دیکھ کے ٹی وی سویا ہے اس کو تو نہیں پتا نا وہ کب مرے گا. جو رات کو گندی تصویریں انسٹاگرام پہ فیس بک کے دیکھ کے سویا اس کو تو نہیں پتا نا کب مرے گا. اگر وہی فیس بک کی ٹی وی گندی تصویریں دیکھ کے وہ سو گیا, گندی ویڈیو دیکھ کے سو گیا, اور نبی پاک میرے قبر میں تشریف لائے, اس کی آنکھ کھلی, جیسے اس نے آنکھیں اٹھائیں ویسے ہی فرشتوں نے اس کا سر نیچے کر دیا, کہا تو نہیں دیکھے گا, تیری آنکھیں گندی ہیں. اے اللہ کے رسول یہ جب مرا تھا تو گندی تصویر دیکھ کے مرا تھا, اس کی آنکھیں گندی ہیں. اب بتاؤ میرے نبی کے سامنے شرمندگی ہو گئی تو کیا ہوگا؟ اور کل قیامت کے دن میرے نوجوان میں تجھ سے پوچھتا ہوں, میں تیرا خادم, تیرا نوکر ہوں, مدینے سے تیری نوکری کرنے آیا ہوں, تجھ سے پوچھتا ہوں بتا میرے دوست, اگر کوئی عذاب نہ دے, یہ تیری آنکھیں اگر اللہ کے سامنے جب تو حاضر ہو تیرے پیارے رب کے سامنے, اللہ کے سامنے آنکھیں کہہ دے مالک اس نے گندا کام کیا تھا, ان آنکھوں سے گندی چیزیں دیکھی تھی, تو پھر کیا ہوگا؟ حضرت امام حسن بصری مولا کائنات کے خلیفہ, اللہ اکبر, کون حسن بصری؟ ذرا غور تو کیجئے, جنہوں نے پڑھا مولا علی سے ہے, جنہوں نے دودھ ام سلمہ ام المومنین کا پیا ہے, کون امام حسن بصری؟ او اللہ سے نہ ڈرنے والوں, ذرا دھیان سمجھنا, اللہ سے ڈرنے والے ہی علماء ہیں. انما یخشى اللہ من عباده العلماء, جو ڈرتے ہیں وہی اللہ کے بندے, علم والے اللہ کے بندے وہ ڈرتے ہیں, وہی علم والے ہیں تو جو ڈرتے ہیں. جو ڈرتا نہیں وہ پڑھا لکھا ہو سکتا ہے مگر عالم نہیں ہو سکتا. اللہ نے ڈرنے والے کے لیے بتایا, جو ڈرتا ہو وہ عالم ہے. او میرے دوست, او میرے بھائی, او میرے حافظ قرآن, میرے دوست اپنے موبائل سے ہٹا اپنی آنکھیں, ذرا سوچ تو کر, غور تو کر. تو قرآن پڑھا لکھا ہے مگر فیس بک میں تو 2 گھنٹے لگا رہتا ہے, مگر قرآن کو پڑھنے میں تو 10 منٹ تیرے پاس وقت نہیں, 24 گھنٹہ گزر گیا تو نے اللہ کا قرآن کھول کے نہیں دیکھا. سوچ تو, تیرا فیس بک میں دل لگتا ہے کہیں دل برباد تو نہیں ہو گیا, کہیں ایمان کے طوطے تو نہیں اڑ گئے. میرے نبی فرماتے جس کا دل جتنا صاف ہوتا ہے وہ اتنا ہی زیادہ قرآن کی تلاوت کرتا ہے, جتنا دل صاف اتنا ہی قرآن کی تلاوت. امام اعظم ابو حنیفہ 1 مہینے میں 60 قرآن ختم کیا کرتے تھے, حضرت امام شافعی 60 قرآن ختم کیا کرتے تھے, غوث العظم 61 قرآن 1 مہینے میں ختم کیا کرتے تھے. مگر کیا بات ہے کہ تجھے قرآن کی توفیق نہیں ہو رہی میرے دوست؟ میرے بتا میرے بھائی, تیرے پاس میری بہن کیوں وقت نہیں ہے؟ تو نے پاکستان کے سیریل اور ہنگامے تو خوب دیکھ لیے, تینے سیریل کی کوئی قسط نہیں چھوڑی جو تو نے دیکھی نہیں ہو, مگر میری بیٹی میری بہن یہ بتا, تو نے قرآن کیوں نہیں کھولا؟ تو نے قرآن کیوں نہیں کھولا؟ میں